چرن ہے، کرن ہے، حیوانات ہے، درندے میں، سمندر میں، خشکی میں، سب پر تقسیم کیا اور 99 کے ساتھ 99 والا ہے اپنے پاس رکھا. تو قیامت میں پھر مکمل اسلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر رحمت فرمائیں گے. یہ شاہ ہوگی اللہ اس شان کے ساتھ جب اللہ تعالیٰ بدلا دیں گے دنیا میں مصیبت زیادہ لوگوں کو جنہوں نے تنگی مشقت تکلیف کی زندگی گزاری لیکن اللہ کو نہیں چھوڑا، اللہ تعالیٰ کے احکام کو بجا لاتے رہے، اللہ کے پر رجوع کرتے رہے، اللہ سے راضی رہے، اس کو جب اللہ بدلا دیں گے تو وہ تمنا کرے گا اس دنیا میں تمہارے جسم سے ان کی بالکل ٹکڑے ہو جائے، اجر کو ثواب کو بدلے کو دیکھ کر. تو یہ تو ہے غیر اختیاری امتحان، آزمائش. طرح سے آزمائش میں کیا کرنا ہے، اگر پہلے تو اللہ کا عافیت دیکھنا، اگر اللہ کی طرف سے کوئی ایسی بات آ جائے تو انسان کو سب اچھا ہے اور اللہ تعالیٰ کو نہ چھوڑے، اللہ سے اعراض نہ کرے، مزید اللہ کی طرف توجہ کرے، اللہ کی عبادت کی اور اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرے. تو اس پر اللہ تبارک تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اجر عطا فرمائیں گے اور دے کے صاف عطا فرمائیں گے، اللہ کا وعدہ ہے. دوسرا امتحان جو ہے وہ اختیاری ہے، انسان کے اختیار میں. اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے انسان کو اختیار دیے، سورۃ تبارک الذین آتا ہے الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. اللہ نے موت اور حیات کو پیدا کیا، ہر انسان کو ایک مدت کے لیے زندگی دی. تو اللہ کے علم میں انسان کو کوئی پتا ہے، کسی کے 7 سال ہے، کسی کے 40 ہے، کسی کے 50 ہے، کسی کے 100 ہے، کسی کے 1 دن ہے، کسی کے 1 گھنٹہ ہے. سمجھے نا کہ اللہ کے علم میں کتنی عمر کتنی ہے، کہ اللہ نے کسی کو نہیں بتایا. تو یہ اللہ نے حیات، پھر اس کے بعد موت آئے گی، موت آئے گی. کل نفس ذائقۃ الموت، جتنے بھی زندہ ہیں جو انسان نفس والے ہیں اس پر ایک دن موت آئے گی. کب آئے گی؟ اللہ کے علم میں. تو فرمانے کے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم، اللہ نے موت اور حیات کو اس لیے پیدا کیا، لیبلوکم تاکہ تم امتحان میں ڈالے، آزمائش میں ڈالے. کون سے امتحان؟ ایوکم احسن عملا، کہ تم میں سے کون اچھا عمل کر. کون اچھا عمل؟ قرآن پاک میں حدیث مظاہرہ میں اللہ تبارک تعالیٰ نے انسان کو تمام اچھے اعمال بتا دیے اور برے اعمال بھی بتا دیے. وَحَدَيْنَاهُمْ نَجْدَيْنِ، اللہ نے دونوں رستے بتا دیے، ہدایت کا رستہ بھی، گمراہی کا رستہ بھی، جنت کا رستہ بھی، جہنم کا رستہ بھی، اچھائی بھی، برائی بھی، سارے پوری تفصیل کے ساتھ بتایا گیا ہے. احکامات کو بیان کیا کہ انسان کے دل میں کیا کیا چیز فرض ہے، کیا واجب ہے اور کون سی چیزیں حرام ہیں، ممنوع ہیں، ناجائز ہیں. یہ انسان کو ان احکام کا مکلف بنا کر کے انسان کے امتحان میں ڈال دیا، انسان کے اختیار کیا. کہتے ہیں بندے کون سا رستہ اختیار کرتے ہیں، اچھائی کا یا برائی، نیکی کرتا ہے یا برائی کرتا ہے، اچھا کام کرتا ہے برا کام کرتا ہے. یہ پوری ہماری زندگی جو ہے نا اسی امتحان سے گزر رہی ہے اور ہم اپنا سچا خود پر کر رہے ہیں، لکھ رہے ہیں اپنے ہاتھ میں، ہم لکھ رہے ہیں. میں ذرا قرآن پاک میں ایسا ہے کہ انسان کے دونوں پتوں پر، ہر انسان کے جو دائیں کندھا ہے، یہاں جو فرشتہ ہے یہ نیکی لکھنے پر معمول، دائیں جانے جو فرشتہ ہے یہ برائی لکھنے پر معمول. انسان جو بھی نقل و حرکت کرتا ہے، جو بھی کام کرتا ہے، یہ فرشتے تیار بیٹھے ہیں، اس کے پاس قلم کاغذ ہیں، لکھ لیتے، نوٹ کرتے. جو تم کرتے ہو جانتے ہیں، البتہ یہ جگہ
کہتے ہیں یہ عامل ہے اور یہ معمول ہے. اس بات میں کہتے ہیں انسان نیکی کرتا ہے کہ فوراً دیکھ لیتا ہے, نیکی کا ارادہ کرتا ہے فوراً دیکھ لیتا ہے, کہ انسان گناہ کا ارادہ کرتا ہے یا گناہ کرتا ہے تو یہ فرشتہ اس کو منع کرتا ہے صبر کرنا نہیں. تو شاید لعلہ ہو یتوب, شاید توبہ کرے, اگر اس نے توبہ کی تو ایک نیکی لکھا جائے گا, اور اگر توبہ نہ کی مہلت کے بعد پھر اس فرشتے کو کہہ دیتا آپ دیکھ دو, مہلت دیتا ہے اللہ تعالیٰ انسان کے ساتھ اللہ کے احسان. اور یہ دونوں فرشتے دن کے الگ ہوتے ہیں رات کے الگ ہوتے ہیں. فجر کے نماز میں یہ رات والے آ جاتے ہیں, دن والے ان کے حوالے کرتے ہوئے دفتر دیوان, اور عصر کے نماز میں پھر رات والے آ جاتے ہیں, دن والے ان کے حوالے. فجر اور عصر کے نماز میں فرشتے جمع ہوتے ہیں ہر انسان کے ساتھ دو دو, اور ان نمازوں میں جو ہے یہ چار ہوتے ہیں. اگر سو نمازی ہیں تو چار سو فرشتے ہوں گے. اس بار میں ایسا جب یہ فرشتے آسمانوں میں جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے, تو ان فرشتوں سے پوچھتے ہیں اللہ تعالیٰ کیا ہے کہ فرشتوں بتاؤ میرے بندوں کو کس حال میں تم چھوڑ کے آئے. فرشتے کے حساب کے خیر خواہ ہے, سمجھے؟ فرشتے بتائیں کیا جواب دیتے ہیں جو لوگ فجر کے نماز میں حاضر ہوتے ہیں اور اس طرح عصر کے نماز میں جماعت میں شریک ہوتے ہیں. تو فرشتے کہتے ہیں اتینا ہوں گے سلوم و ترکنا ہوں گے سلوم, جب ہم گئے تو تب بھی نماز دیتے, جب ہم چھوڑ گئے تب بھی نماز دیتے, تو نماز بھی نماز پڑھتے رہتے. درمیان والے اسے کہ سب کیا نہیں کہتے, فکر نہیں کہتے, آپ بولا آخر کرتے جب ہم گئے تو نماز, جب آئے تو سب بھی نماز میں کرے, مطلب نماز ہی نماز پڑھتے رہے. ہر وقت اللہ اسلام کی تعریف کرتے پھر نمازوں کے اہتمام کرو, خصوصاً فجر و عصر کی نماز. فجر نماز انتہائی اہم ہیں, موقع ہیں ہر ایک اپنے فضائل کے لیے, خصوصاً ان دو نمازوں کی. اس میں دیکھیں انسان کی کتنی بڑی سعادت ہے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کے معصوم اللہ کے سامنے بندے کی تعریف کرتے ہیں. اور فرشتے تو غلط بیانی کرتے نہیں, اگر وہ نماز میں نہیں گزار میں نہیں کسی غلط کام میں تو انہیں وہی بتا رہا ہے. اس لیے نمازوں کا خوب اہتمام کرے, خصوصاً عصر اور مغرب کی نماز کرے, عصر اور فجر کی نماز کرے, جماعت کے ساتھ اہتمام کرے, روزانہ ہماری تعریف اللہ کے سامنے ہو جائے, اس سے بڑھ کر ان کے اثرات ہو. آج کسی کا تذکرہ وزیر اعظم کے سامنے ہو جائے وہ کتنا خوش ہو جائے, سمجھے؟ وہ میرا تذکرہ میرا نام دیا گیا وزیر اعظم کے سامنے, وزیر اعظم کی کوئی حیثیت نہیں نا. تو اللہ کے سامنے اور اللہ تعالیٰ کے مخلوق فرشتے نام لینے کا آپ کے بندہ تو نمازی ہے, ہر روز نماز ہی پڑھتا ہے, یہ بڑی سعادت ہے انسان کے لیے, بڑی خوش نصیبی ہے. مجھے سعادت حاصل ہوتی ہے اس کی نماز کے اہتمام کرنے سے, سمجھے؟ اگر ہم چھوڑے ہوئے گے تو فرشتہ کہیں گے اللہ کو سویا ہوا تھا, اثر پہ جائیں گے بازاروں میں گھوم پھیر رہا تھا, سمجھے؟ فلانے کا کھیل رہا تھا, یہ کیا کرو کر رہا ہوں, تو وہی بتا رہا ہے نمازیوں کی طرف تعریف کریں گے. تو یہ دو فرشتے انسان کے کندھوں پر ہے, یہ انسان کے اعمال نامے کو لکھتے رہتے ہیں, اور لکھوان خود لکھوا رہے ہیں. فرشتے اپنی طرف سے نہیں لکھتے ہیں, ہم لکھوا رہے ہیں. اگر کوئی غلطی ہو جائے تو مہلت دیتے ہیں انسان کو, چلو اس کو مہلت دیں تو شاید غلطی کرے, غلطی کو دور کرے, اصلاح کرے. تو اللہ تبارک یہ ہم لکھواتے ہیں, لکھواتے لکھواتے کب تک لکھواتے ہیں؟ جب تک موت نہیں آئے گی, سمجھے نا, دن اور رات. اور پھر جب موت آئے گی تو ان کو لپیٹ کر کے محفوظ کر دیا جائے گا, پرچانک پھر یہی انسان کے ہاتھوں میں دیا جائے گا. اس وقت یہ نتیجہ نکلے گا, یوم التغابن جو میں نے کہا نا, حال بھی قرآن میں آتے ہیں وکل انسان الزمنا طائرہ فی عنقہ, کہ ہر انسان کے اعمال نامے کو ہم نے اس کے ساتھ لازم کرا دیا, کہ انہوں کا ذکر کیا
کہ جس کا قدم انسان کے لیے لگتا ہے معقول ہوتا ہے سمجھے کہ انسان کی ضروری ہوتا ہے ایسے ہم نے اس کے ساتھ لازم پر آ کے وانا کبھی لوگوں کے عمر قیامت کتاب یرفع منشورا پھر قیامت کے دن ہم کسی انسان کے اپنے لکھوائے ہوئے نام اعمال نامہ اس کو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہم نکال کر کے کتاباً کتاب کی صورت میں یرفع منشورا کل بھی کتاب اس کے ہاتھ میں دیا جائے اور اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اقرا کتاب آج خود پڑھو کیا لے کر آئے کیا لکھوا ہے سب سے تمہیں کیسا حل کیا کفا بنفس کا یوم علیک حسیبا اور خود پڑھو خود فیصلہ کرو کیا لے کر مجھے کہ تو اس میں اچھے اعمال ہے نمازیں ہیں تلاوت ہیں ذکر ہیں اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے تو انسان پر انسان کو خود خوشی ہوتی ہے نا اگر اس میں گناہ کی باتیں ہیں نافرمانی ہیں خود باتیں ہیں بیہودہ باتیں ہیں تو پڑھ کر بندے کی خود ندامت ہو جائے گی اللہ ایک نے کیا کیا ساری زندگی بک بک کر کر رہا ہوں سمجھے خود ندامت ہوں گے افسوس ہو گیا انسان تو کفا نفس سے کہ یوم علی کا حسیبہ قدر ہونا چاہو کہ اپنے فیصلہ کو کرنا ہے اور اس کتاب کو انسان دیکھ کر کے نا تو ذکر اس کے اندر کراتا ہے کہ انسان دیکھ کر کے تعجب کرتا ہے مال حاضر کتاب لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها یہ عجیب کتاب ہے اس کو بڑی چھوٹی بڑی بات چھوڑی نہیں جو کچھ انسان زندگی میں کرتا ہے سب اس میں کرتا دیکھ کر مزہ کر رہا ہوں مال حاضر کتاب یہ عجیب کتاب ہے زندگی میں کوئی بات یہ ہے ہی نہیں جس میں درج نہ ہو اچھا کیا برا کیا حتیٰ کہ ذرا بھی ہے نا وہ بھی اس میں ڈال ذرا جان کے آئی ہو تو آپ انداز سے بچپن سے بڑی بڑی نظر آتے ہیں لیکن اتنے میں کوئی نیکی ہے یا برائی ہے وہ اس میں ڈال ایسی کتابوں کو سمجھے ایسے لوگ جہاں سے گزر رہے تو غفلت کی زندگی میں گزارنا چاہیے سمجھے نا تو اس کو اپنے لیے فیصلہ ہوگا جس انسان کو کامیاب انسان کے نام اعمال کو دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا اکرامن اعزاز تو ساما من اوتی کتاب یقینی فیقول ہا کتاب بڑا وہ کتاب دیا وہ خوش ہوگا ٹھیک ہے نا خوش ہوگا لوگوں کو کہا ہاں ہم اخرا کتاب ہے جو میرے اور اس درختوں کے پھل شاخیں بالکل قریب تو پھر بالو صاحب نے کوئی دقت کوئی تکلیف کوئی بیڑی لگانے کی ضرورت نہیں بیٹھے بیٹھے کھاؤ بیٹھے بیٹھے کھا لو کوئی دقت کلو وشرم اللہ تعالیٰ فرما کے کھاؤ پیو عائش کرو مہمان طلب سن کے لائیا اور خالی ہے کہ دنیا میں تم نے اچھے کام کرتے ہیں تم امتحان میں جیت ہو گئے تم نے اچھا امتحان کیا بچہ صحیح حل کیا تم نے نئی کام کر کے آج جو مرضی پاؤ پیو عائش کرو پیو گیا کامیاب جیت گئے اور دوسرا غما منگول دیا کتابوں کی شمالی جن کے نام اعمال کو بائیں ہاتھ میں دیا جائے تو وہ کیا کہتے ہیں وہ کہ یا علی تنی فاما من بولتے ہیں کتابوں میں شماری ہے فیا فورو ساش وہ
मैंने पता ही ना होता कि क्या चीज या मेरी तरह अदालत इंसानिया जो जो मौत आ गई उसी दिन में खत्म हो जाता है, देश को मालूम हो जाता है दुनिया में जो माँ दौलत जिस पर लोग इंसान बहुत ज्यादा गुरूर करता है अल्लाह तआला के नाफरमानी करता है मुखालफत करता है खत्म कुछ भी नहीं है अकेला होगा तने तनहा होगा समझे इंसान तने तनहा जाएंगे दुनिया के माँ दौलत कुदरत वहाँ इन चीजों का नाम और निशान नहीं होगा समझे कुछ भी नहीं होगा होगा तनहा जैसे माँ से इंसान पैदा होता है ना फिर उसी तरह फिर उसको सर तरीके अच्छा होंगे इंसान होंगे मुसलमान का काम गफलत नहीं है करना है तो हसरत के दिन से डराओ जिसमें ये अफसोस करेंगे हसरत करेंगे और आज ये गफलत में है और हसरत के दिन वही ख्यालत कर रहे हैं समझे सभी इस बार में हसरत की तफसीर आती है सारे जन्नत में जाएंगे अव्वल से लेकर आखिर तक और सारे जहन्नमी जहन्नम में जाएंगे लेकिन इंसान को जहन्नम में इंतहाई तकलीफ है इंतहाई दर्द है लेकिन इंसान उसको तसव्वुर नहीं कर सकता इस बात में ऐसा है कि अगला जहन्नमी जिसको कम से कम अजाब होता है वो शख्स है जिसके सदवे के पाँव के नीचे जानवर के एक अंदाजा रखा जाए और उसके उसका दिमाग जो चला हो वो समझेंगे कि जहन्नम में मुझसे ज्यादा अजाब किसी को नहीं हो रहा हालांकि कुछ ज्यादा नहीं और जन्नत में इंतहाई दर्जे के रहा है इंतहाई दर्जे के रहा है जो जिस दर्जे में वो समझे की मुश्किल और ज्यादा किसी का है ही तो जहाँ इंसान में तकलीफ हो तो इंसान के लिए सहारा क्या है मौत सहारा है ना चलो तकलीफ में मौत है ही जान चूक रहे आज नहीं कल कल ये बरसों बर साल लाख बरस और जहाँ इंसान की गहरी खुशी हो राहत हो इंसान के हम किस चीज का मौत का एक मौत आएगी सारी राहत खुशी हो रहे अल्लाह तुम्हारे सारा इस मौत को घूमते के सूरत में लाएंगे मैदान अक्सर में खड़ा किया जाएंगे और जन्नत में हैरान हो गया अल जन्नत हर तारीफों हाजर मैं शरीफों से अबूल नाम हाजर मौत जान जन्नत में हैरान हो गया ये नदियों के गांधे में भी है तो सब उठा कर देंगे यहाँ एक मौत हमारा वास्ता पड़ा था दुनिया में फिर जानवर में हैरान हो गया अल जन्नत हर तारीफों हाजर मैं शरीफों से अबूल नाम हाजर मौत वो भी सर उठा कर देखेंगे उन्हें कहा तो मौत के इस्तेमाल वास्ता बना
تو پھر سب کے سامنے اعلان ہوگا اور موت کو ذبح کیا جائے اور اعلان ہوگا قلوب میں بلا باؤ بس آج جو جہاں ہے ہمیشہ جنتی انتہائی خوش ہو جائیں گے اور جہنمی انتہائی حسرت میں اور انتہائی مغموم پریشان ہو جائے اس کو کہتے ہیں یوم الحسرہ حسرت کے دن سے اس کے ڈراؤ آج یہ غفلت میں تو یہ غفلت کفار کا کام ہے مسلمان کا کام نہیں ہے مسلمان کا کام ہے کہ بیداری زندگی بیداری کے ساتھ تیمم سے بیداری سے فکر سے گزارے ہم لوگ بھی بہت غفلت میں بہت ہی غفلت میں اصل یہ غفلت مسلمان کا کام نہیں مسلمان کے سفر میں قرآن نے کفار کے بارے میں بیان کیا کفار کے سفر سے جو ہمارے اندر آ گئی ہم کو بعد میں ثابت اختیار کرتے ہیں تو زندگی غفلت کبھی گزارنی چاہیے امتحان کی ہماری پوری زندگی دن رات امتحان اور ہم امتحان سے گزر رہے ہیں سر اللہ کے ساتھ امتحان بھی آسان دنیا کے امتحان ہے سوال کہتے ہیں بعد میں گرام ہوتا ہے نقل کرنے کی اجازت نہیں ہے خود ہی حل کرو یہاں اللہ تعالیٰ نے سوال بھی بتا دیا جواب بھی بتا دیا اور ساتھ ساتھ نقل کی بھی اجازت سوال بھی بتا دیا جواب بھی بتا دیا نتیجہ بھی بتا دیا اور ساتھ ساتھ نقل کی بھی اجازت نقل کی کہاں اجازت ہے قرآن میں تو فقط ارو اہل ذکر ان کو تو بلاتا ہے نہیں جانتے ہو تو علماء کی بھول مجھ کا کہہ لکھتا ہے ایسی ہے نا تو کتنے آتا ہے آسانی کر دیا نا امتحان تو ہے لیکن اللہ نے آسان کر دیا اتنے آسانی کے باوجود اگر ہم صحیح جواب نہیں لکھیں گے بچے صحیح حل نہیں کریں گے تو پھر وہی بات ہو گئی اس طرح کتاب سفا میں جب سے کبھی اور باہر ایک نصیب آپ کو بھی فیصلہ کر سکتے ہیں کیا میں نے تو سب کچھ مجھے بتایا تھی اصل سوال بھی جواب بھی نقل کی بھی اجازت تھی کہ اچھی طرح دیکھ کر کے پوچھ کر کے قدم اٹھاؤ لکھ لو لیکن قصور ہے نا تو یہ امتحان ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہا کرم پر انسان علی نفس کا نمشار بھی نہ بتا دی یہ دو طرح کے امتحان سے ہم کو کر رہے ہیں اس دنیا میں پورے ہماری زندگی جو ہے نا امتحان سے گزر رہی ہے جب تک موت نہیں آئے گی ہم امتحان میں موت کے بعد جیسے موت آ گئی تو وقت ختم ہو گئے جب وقت ختم ہو جاتا ہے نا یہ کہ طلبا کے دیکھیں ہم امتحان وغیرہ لیتے ہیں جب وقت ختم ہوتا ہے پھر اس کے بعد یاد آتی ہے پھر ہم سوچتا کہیں گے کہ میں اپنے بات لکھتا ہوں یہ لکھوں پھر انسان میں جب موت آتی ہے تو وقت ختم ہو جاتا ہے لیکن اس میں بھی انسان کو ہوش آتا ہے یاد آتا ہے اور انسان تمنا کرتا ہے ساتھ مجھے مہلت مل جائے موقع مل جائے بس نہیں یہ ساتھ ہی تمنا کرتا ہے ایسی موت آئے گی نا تو انسان تمنا کرتا ہے انسان کیا کہتے کیا کرو گے تو ساتھ ہو جائے گا کہ سال رکھ دل کے ہوئے ہیں ہم پر جگہ مجھے واپس ہو رہا کیا کرو گے لعلی اعمل صالحا میں وہاں جا کر نیک عمل کروں گا نیکی کروں گا سمجھے اللہ فرمائیں گے کل لا ہرگز نہیں اب میرا وقت برا ہو گیا جس طرح میں نے تمہیں بیان دیا تھا آزادی سے کھلی چھٹی بھی اس نے گڑبڑ کی ہے میں کہتا اگر کوئی موت زندہ ہو جائے نا موت یقین سے کہتا نا وہ چوبیس گھنٹے وقت کے وقت ابھی چلے گا نا ہم کو تو یہی دے رہے ہیں جو ہاں کام کی
وہاں کس چیز کی ضرورت صلی اللہ علیہ وسلم اکرام کو کسی طرح متوجہ فرماتے ہیں جن کے بے انصاف فرماتے ہیں ایک مطلب صحابہ اکرام کہنے کے احساس اور تجربے ہیں تو انہوں نے فرمایا کہ یہ رقم ہر کی بلکہ جو اگر پڑھتے ہو مختصر سے دو مہینے میں فرمایا صبر والے کے نزدیک دنیا اور جو کچھ دنیا میں اس سے بہتر ہے اس سے اگر مہلت دی جائے ساری دنیا اور دنیا کے سارے مال دولت سرمایہ بادشاہی پھر جو کچھ بھی ہے ایک طرف یہ دو رکعت نماز کے لیے تیار کرے گا اس کو لات مارے اس کو پتہ چلتا ہے انسان کو نا یہ بن جاتی ہے حقیقت سامنے آتی ہے نتیجہ سامنے آتا ہے پھر پتہ چلتا ہے کہ میں نے کیا ہے زندگی کیوں بیداری کے ساتھ سمجھ کر کے اور کتنا ہو سکے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں نیکی میں اچھے کام اور جتنے بھی برا کام ہیں برائی ہیں گناہ ہیں چھوٹا ہو بڑا ہو اس کو پرہیز کرنے کی کوشش کرو نیکی کمانا ہو سکتے نہیں آسان صرف اتنا اگر آسان کر دے آسان کر دے ہوا چلتی ہے نا پھر سے بھی زیادہ آسان لا الہ الا اللہ پڑھو نہ اردو کی ضرورت ہے نہ بیٹھنے کی ضرورت ہے صرف جس حال میں بھی ہو ایسا کہ جنابت کی حالت میں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں ایک دفعہ لا الہ الا اللہ پڑھیں گے دس منٹ کے لیے سبحان اللہ پڑھیں گے دس منٹ کے لیے الحمد للہ پڑھیں گے دس منٹ کے لیے قرآن پاک ایک حرف پڑھیں گے دس منٹ کے لیے سمجھے نا اتنا اللہ آسان کر تو اس طرح زندگی میں ہی کوشش کرو کتنا ہو سکے دنیا کے کام کاج کر کے اپنی ضروریات کو بجا لا کر کے اللہ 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 اللہ